आप आवाम से रुजू करें, आवाम जो फैसला करे उसको जो है ना इसको एहतराम दिया जाए, आवाम से पूछा जाए कौन उसकी इस सिचुएशन से निकाल सकते हैं। तो नंबर वन हमने इसके सामने सब कुछ रखे हैं और आप देख रहे हैं कि हुकूमत कैसी हुकूमत है जो आज़म स्वाति के साथ हुई, जो बदतरीन इंसानी हुकूक की वायलेशन हो रही है। क्या ये आप समझ रहे हैं कि ये कोई जमहूरी मुल्क है? क्या इस मुल्क में कानून की कोई हुक्मरानी है? ना इस मुल्क में कोई कानून है, ना आइन के ऊपर कोई चल रहा है, न अखलाकियात, न इंसानी हुकूक, सबको इन्होंने पामाल कर दिया जो आज़म स्वाति जैसे बुजुर्ग शख्सियत के साथ इन्होंने किया है। हम सिर्फ मुतालिबा करते हैं कि फौरी इलेक्शन करवाएं, आवाम से मैंडेट लें और तब ये मुमकिन है कि इस मुल्क में जो स्टेबिलिटी आएगी। सियासी स्टेबिलिटी जब तक नहीं आती उस वक्त कोई माशी आपकी तरक्की नहीं होगी, ग्रोथ नहीं होगी और माशी लिहाज से जो है ना ये मुल्क बद से बदतर होते जा रहा है। मेरा मुतालिबा यही है आपसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आने का मकसद ये था कि जो एक्टिंग स्पीकर था, जब मैंने 127 इस्तीफ़े मंजूर हो चुके थे वो इस्तीफ़े, और जब ये इम्पोर्टेड सरकार आई इन्होंने नए स्पीकर साहब ने हलफ के बाद उस फाइल को रोक दिया। जब एक चीज़ मंजूर हो चुकी है और सिर्फ इलेक्शन कमीशन जो है वो जाना बाकी था उसका भेजना, तो उसको भेजना चाहिए। 127 इस्तीफ़े मंजूर हो चुके थे, उसके बाद उसको रोकना और फिर सिर्फ 11 लोगों के इस्तीफ़े मंजूर करना। अब जब हम गए हैं तो कहते हैं कि आपने जो है रिटर्न हाथ से लिख कर देना है। उन 11 ने भी लिख कर नहीं दिया था, उन्होंने ट्वीट किया है, उन्होंने अखबार में दिया है। तो 127 सब अपने अपने हलकों में वापस गए, सब ने तकरीरें की, सब ने ट्वीट किया हुआ है कि हम इस्तीफ़े दे चुके हैं। तो हमारा बुनियादी मकसद यही था कि उन इस्तीफ़ों को जो दे चुके हैं मंजूर किया जाए। मईशी हालात हम सब के सामने हैं। आज दहशतगर्दी जिस हद तक पहुँच गई है कि इस्लामाबाद में भी खुदकश हो रहा है, बलूचिस्तान में एक दिन में 9 धमाके हो रहे हैं। आपके खैबर पख्तूनख्वा जिसमें हमने फाटा को मर्ज किया, वहाँ पे सूबाई इंतखाबात कराए, वहाँ पे बल्दियाती इंतखाबात कराए, तरक्की की तरफ जा रहा था, आज फिर दहशतगर्दी का निशाना बना हुआ है। ये इम्पोर्टेड सरकार हर सतह पर नाकाम हो चुकी है। हम सब के सामने हैं। पाकिस्तान में 18 फार्मास्यूटिकल फैक्ट्रियाँ अपने प्लांट बंद कर चुकी हैं, इंसुलिन तक बनना बंद हो गया है। यहाँ पे ऑटोमोबाइल की बड़ी कंपनी अपना प्लांट बंद कर चुकी है। फैसलाबाद में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी वो बंद हो रही है। 15 लाख लोग सिर्फ फैसलाबाद में बेरोजगार हो चुके हैं। तेजी से मईशत गिर रही है। आज इनके पास कुछ भी नहीं है, अवाम में जा नहीं सकते। हमारे दौर में आटा 5,500 के करीब 100 किलो आटा मिल रहा था और मखसूस मीडिया और ये पोजीशन में जो जमातें थी उस दौर में हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि ये नाकाम है, नाकारा हैं, ये नहीं चला सकते मुल्क। आज मुझे बताएं कि 8 महीने के अंदर क्या हुआ कि आज आटा जो है वो 13,000 रुपये का 100 किलो भी नहीं मिल रहा। तो ये मुल्क में मैं समझता हूँ कि एक ही हल है कि इस मुल्क में फौरी इंतखाबात कराए जाएं। हमारे इस्तीफ़े जो मंजूर थे उनको इलेक्शन कमीशन भेजा जाए और वो मंजूर हो, इनको पता चले, अवाम में आए एक दफ़ा। ये सिर्फ अंदर बैठ के असम्बलियों में तकरीरें एक दूसरे को सुना रहे हैं। आज यहाँ पे अपोजिशन है ही नहीं इस असम्बली के अंदर। मैं समझता हूँ कि मुल्क बदतरीन हालात से गुजर रहा है। ये जो अपने आप को तजर्बेकार बोलते थे, ये जो 13 जमातें PDM के टोला पूरे पाकिस्तान में एक्सपोज हो चुका है। जिधर इंतखाबात की आवाज़ सुनते हैं डर जाते हैं, कांपे टांग जाती है इनकी। पहले ये आपके सामने कराची के बल्दियात से भागे, इस्लामाबाद के बल्दियात से भाग गए, पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में शिकस्त हुई। 9 हलकों में से 8 हलके इमरान खान साहब जीते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो अवाम का जो गैलप का सर्वे आया है 75% पाकिस्तानी नए इंतखाबात चाहते हैं। तो आपको इंतखाबात ही की तरफ जाना पड़ेगा। मईशत तबाह से तबाह होती जा रही है और ये इस असम्बली में बैठकर 1100 अरब रुपए की अपनी चोरियां नैब के कवानीन में तरामीम करके फर्द वाहिद लोगों के लिए की हैं। तो ये कर रहे हैं। लेवी लगा दी है 50 रुपए फी लीटर पेट्रोल और डीजल पर इसी हाउस के अंदर, जबकि अवाम के लिए बिजली महंगी, गैस महंगा, आटा महंगा, खाने पीने की अशिया महंगी।
تو کوئی ان کے پاس معاشی پلان نہیں تھا. ان کا صرف ایک ہی کام تھا کہ اپنی چوریاں بچائیں, لوٹیں لوگوں کو دوبارہ. پاکستان کا دیوالیہ نکال دیا ہے. ہمارا مطالبہ ایک ہی تھا کہ جو ہم نے منظور کیے ہوئے تھے استعفے, ان کو الیکشن کمیشن بھیجو. اور اس ملک میں ہم چاہتے ہیں کہ فی الفور عوام کی جو رائے ہے, جو 75% عوام چاہتی ہے, الیکشن ہو, الیکشن کی. اچھا, میں ایک منٹ ڈاکٹر صاحب, میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں, انہوں نے صوبوں کے فنڈ بھی روک کے رکھے ہیں. یعنی خیبر پختونخوا کے انہوں نے 190 ارب روپے انہوں نے اس وقت جو ہے نا نہیں دے رہے ہیں. یہ فاٹا کے فنڈز ہیں اور یہ ہمارے نیٹ ہائیڈل پراپرٹس کے فنڈز ہیں. آپ سوچ لیں کہ خیبر پختونخوا میں تو صورتحال یہ ہے کہ وہاں تو تنخواہ نہیں اویلیبل نہیں ہے. بلوچستان میں بھی اس طرح ہو رہا ہے, اور کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی انہوں نے ساری فنڈ روک کے رکھے ہوئے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کر کیا رہے ہیں, اس کا مقصد کیا ہے. بھائی عوام کے پاس جاؤ, آپ سے نہیں ہو رہا, تیرے لوگ ہیں, آپ جو انہیں نہیں کنٹرول کر سکتے. ضرورت اس بات کی ہے کہ فوری الیکشن ہو تاکہ نئی مینڈیٹ کے ساتھ جو ہے نا نئی اسمبلی آئے اور نیا بجٹ پیش کرے. نہیں, وہ تو آپ کو پتہ ہے, دعوت بھی دیا ادھر بلاول بھٹو نے دھمکی کی, یعنی جس طرح وہ دعوت دے رہے ہیں نا, وہ دھمکی کی لہجے میں انہوں نے دعوت دی. دیکھیں, یہ ہمارے لیے آپشن نہیں ہے. ہم نے ہر صورت میں جو ہے نا فوری الیکشن کے لیے اپنی جدوجہد رکھنی ہے. یہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کی اسمبلی بھی جو ہے نا ریزالو ہوگی, اور یہاں سے بھی ہم اپنی ریزولوشن پاس کریں گے. اگر پھر بھی یہ نہیں کرتے تو ہم اپنی قانونی ماہرین سے مشورہ کر رہے ہیں کہ کیا ہم اس کے اوپر جو ہے نا عدالت میں جا سکتے ہیں. ہم وہ مشورہ کر کے ہم یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم اس کی حوالے سے کیا وہ آپ کی ان لسٹ ہیں؟ نہیں, دیکھیں, وہ اس کا کیا, اس نے جو پارٹی کے ساتھ کیا ہے اس کے لیے دروازے بند کیا ہے, اس کے لیے عوام نے بھی دروازے بند کیے ہیں. انشاءاللہ یہ سامنے آئیں گے عوام کے, تو ان کو یہ عوام کا سامنا نہیں کر سکے, یہ عبرت کا نشان بنیں گے. یعنی جی, وہی قومی اسمبلی سیکریٹری حکام لیجسلیشن کے افسران آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے, وہی ان کو مشورہ دے رہے ہیں, آپ کو بھی مشورہ دیں, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, وہ تو اس کی ڈیوٹی یہی ہے, وہ جو اسپیکر ہوتا ہے اس کے ساتھی ہوتے ہیں. انہوں نے جو آرٹیکل ہمیں پڑھائے اور جو رولز پڑھائے وہ ہمیں پتہ ہے, اور ہم نے وہی آرٹیکل وہی رولز کو بنیاد بنا کے جو ہے نا یہ استعفے منظور کروائے تھے. یہ اسپیکر کی ڈسکریشن پہ ہے کہ وہ اس کو کیا رول لکھ دیتے ہیں. تو ہم نے اسپیکر صاحب کو کہا کہ دیکھیں, آپ تاریخ میں اپنا حصہ بنائیں. اس وقت ملک جو ہے نا ڈیفالٹ کر جا رہا ہے, ملک جو ہے نا نہیں چلا جا رہا, ملک میں گورننس نہیں ہے, تو آپ ایک ایسا فیصلہ کریں, ہمارے سارے ریزگنیشن منظور کروائے تاکہ ملک نئے الیکشن کی طرف جائے. عمران خان ہمیشہ یہ کہتے ہیں دوبارہ جاری رہے گا. دیکھیں, ہم تو آج اب نے اپنا موقف سامنے رکھا, ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں. ہم نے تو ریکویسٹ کر دی ہے. نہیں, وہ ہمیں کسی بھی صورت منظور نہیں ہے. ہم جب آئیں گے, وہ جب آئیں گے, جب ہم ساتھ مل کے آئیں گے. وہ کیا کریں گے, اس کا ایک ایم این اے آئیں گے, اس کا استعفیٰ منظور کر کے باقی جو ہے نا کہیں باہر چلے جائیں گے, 15-20 دن کے بعد دوسرے کو بلائیں گے. یہ نہیں, ٹائم لیں گے, یہ نہیں ہوگا. ہمارے ریزگنیشن جو ہے نا وہ کلیکٹیولی جو ہے نا منظور ہوں گے. لاسٹ کوشچن لے لیں کہ آپ انتخابات کی باتیں کر رہے ہیں. خان صاحب نے ہمیشہ یہ موقع اپنایا ہے کہ انتخابات میں وہ قوتیں جو ہے دانلی کا سہارا لے کر اپنی مرضی کے لوگ لے کے آتے ہیں. اگر نیکسٹ انتخابات میں بھی انہوں نے اس طرح کیا, کیا پلاننگ ہوئی آپ کے پاس؟ دیکھیں, ہم تو اللہ کے اوپر یقین رکھتے ہیں, اور شکر الحمدللہ اس وقت ہمارے پارٹی ورکر بہت بیدار ہو چکے ہیں, اور ہم تمام چیزوں کو سمجھتے ہیں. جب بھی الیکشن ہوگا انشاءاللہ ٹو-تھرڈ سے انشاءاللہ طریقے صاحب جیتے گی. کیسے صاحب کہا جا رہا ہے ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ آ رہی ہے, کل فواد چودھری نے بھی کہا کہ ہم قبول نہیں کریں گے. اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں؟ محض یہ دیکھیں, میں بتاؤں نا, کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں ہے. یہ ٹیکنوکریٹ حکومت کو ہم کسی بھی صورت میں قبول نہیں کرتے, نہ منظور کر. یہ غیر آئینی ہے. قانون میں اس کی گنجائش کدھر ہے, مجھے بتاؤ کدھر ہے قانون میں اس کی گنجائش, آئین میں اس کی گنجائش کدھر ہے؟ نہیں, دیکھیں, ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہے. ہم ہم امید رکھتے ہیں کہ جو نئی لیڈرشپ آئی ہے وہ جو اس کا کمٹمنٹ ہے کہ وہ ادارے کو اپولیٹیکل رکھیں گے, تو ہم انشاءاللہ ان کی اپولیٹیکل رویے کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ وہ اپولیٹیکل رہے گا انشاءاللہ. تھینک یو.